السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں آپ کے سامنے ان حفاظ کے رؤوس کو جن مزین کیا گیا ہے انہی کے اوپر میں ایک نظم پڑھتا ہوں. سماج فرمائے جس کے گھر کا ایک بچا حافظ قرآن ہے, حافظ قرآن ہے. جس کے گھر کا ایک بچا حافظ قرآن ہے, حافظ قرآن ہے. جس کے گھر کا ایک بچا حافظ قرآن ہے, حافظ قرآن ہے. اس کا گھر جنت نما ہے, یہ میرا ایمان ہے, یہ میرا ایمان ہے. اس کا گھر جنت نما ہے, یہ میرا ایمان ہے, یہ میرا ایمان ہے. کہ گھر کی بس لوگوں کو دوزخ سے بچا کر لائے گا, دوزخ سے بچا کر لائے گا. گھر کی بس لوگوں کو دوزخ سے بچا کر لائے گا, دوزخ سے بچا کر لائے گا. یہ تو ایک حافظ کا بس تھوڑا سا ہی احسان ہے, تھوڑا سا ہی احسان ہے. اسے کی قسمت دیکھیے کتنی عظیم شان ہے, کتنی عظیم شان ہے. اسے کی قسمت دیکھیے کتنی عظیم شان ہے. فضل رب سے, فضل رب سے جس کا بیٹا حافظ قرآن ہے, حافظ قرآن ہے. جس کے گھر کا ایک بچا حافظ قرآن ہے, حافظ قرآن ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.